As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'afir. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyati amalina. Man yahdihi allahu falamudilla lah. Wa man yudlil falahadiyya lah. Wa ashadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَهْلُوا لُقْضَةً مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِي سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ تمام قسم کی تعریفات بڑھائی کبریائی حمد و ستائش اس اللہ مالک الملک کے لئے لائے فرض باہے جس نے جنات اور انسان کو محض اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لئے پیدا فرمایا ہے جنات اور انسان کی تخلیق کا واحد مقصد یہی ہے کہ وہ بارگاہ رب العالمین میں آیا کرے اور اسی کے آگے اپنی جبین نیاز کو جھکایا کریں اسی کے آگے اپنی کمروں کو رکوع کی حالت میں خم کریں اور اسی کے آگے اپنے دست سوال کو اپنے ہاتھوں کو پھیلایا کریں اسی کے تکبیر کے صداؤں کو بلند کریں اسی کے تحلیل کے آوازوں کو اجاگر کریں اور اسی کے تسبیح کے گیت گایا کریں چنانچہ ارشاد ہوا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون کہ ہم نے جنات اور انسان کو محض اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے حمد و ثنا کے بعد عرب عرب انگنت اور بے شمار درود و سلام ہو اس ہستی اقدس و مقدس پر جن کا نام نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ ذات مبارکہ مقدسہ مطہرہ کہ رب کائنات نے جنہیں رحمت کائنات بنا کر مبعوث کیا اور جن کے ذریعے سے اہل کائنات کی ہدایت اور رہنمائی کا بندوبست فرمائے سامعین کرام عزیزان گرامی محترم بھائیوں بزرگوں اور دوستوں اور پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں آج کا جو موضوع رکھا گیا ہے وہ ہے حقیقی مومن یعنی حقیقی مومن کون ہوتا ہے اور کیسا ہوتا ہے اس کو انشاءاللہ ہم قرآن و سنت کی روشنی میں دیکھنے کی کوشش کریں گے اس دنیا کے اندر یہ کائنات کے اندر اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان لانے والوں کو دو ناموں سے پکارا جاتا ہے اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان رکھنے والوں کو دو ناموں سے پکارا جاتا ہے ایک ہے مومن اور دوسرا مسلمان مومن اور مسلمان ہی اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان رکھتا ہے اور مومن اور مسلمان کے علاوہ جتنے بھی ہیں وہ اللہ رسول پر ان کا ایمان نہیں ہے اب مومن کون ہے مومن وہ ہے جو اللہ پر ایمان لائے اللہ کے رسولوں پر ایمان لائے اللہ کی کتابوں پر ایمان لائے اللہ کے فرشتوں پر ایمان لائے اور اللہ کے قیامت کے دن پر ایمان لائے اور اچھی بری تقدیر پر ایمان لائے ان چھ چیزوں پر جو ایمان لاتا ہے
وہ مومن کہلاتا ہے. مومن کا معنی کیا ہے؟ ایمان لانا، ایمان والا. تو اس طرح سے ان تمام چیزوں پر ایمان لانے والا یہ مومن ہے، اس کا مختصر سا خلاصہ، اس کا معنی اور مفہوم. اب مسلم کون ہے؟ مسلم وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت کا اقرار کرے، اللہ کو حقیقی اکیلا معبود ماننے، اس بات کی گواہی دے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. یہ دو چیزوں کی گواہی دینا، پھر پانچ وقت کی نمازوں کا اہتمام کرتا ہے. مسلمان کون ہے؟ اللہ کو اکیلا معبود مانتا ہے، اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، عبادت کے لائق اللہ کے علاوہ کائنات کے اندر کوئی بھی نہیں ہے، صرف اور صرف اللہ کی اکیلی ذات ہے جس کی عبادت کرنی ہے، اس بات کی گواہی دیتا ہے. پھر اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول ماننے کی بھی گواہی دیتا ہے. اب اس کے بعد جب یہ دو چیزوں کی گواہی آدمی دے دیتا ہے تو اس کے اوپر کچھ چیزیں عائد ہوتی ہیں. وہ کیا ہے؟ پانچ وقتوں کی نماز ادا کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر اس کو مال دیا ہے تو جو ہے اس کے اندر سے اس کو زکوٰۃ نکالنا پڑے گا، وہ زکوٰۃ ادا کرتا ہے. اگر مالدار ہے تو 2.5% کی زکوٰۃ وہ ادا کرتا ہے. چوتھا، رمضان کے مہینے کے پورے روزے رکھتا ہے، رمضان کے مہینے کے پورے روزے رکھتا ہے. اور پانچواں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو وسعت دی، اس کو طاقت دی، تو وہ بیت اللہ کا حج زندگی میں ایک مرتبہ حج کرتا ہے. یہ مسلم، سمجھ میں آ رہا ہوں؟ یہ مسلم. اب مومن اور مسلم میں فرق ہمیں معلوم ہوا کہ نہیں ہوا؟ اب مسلمان کیا ہے؟ عبادتیں کرتا ہے. پہلے اللہ رسول پر ایمان لا لیا، اس کے بعد میں نماز پڑھتا، روزے رکھتا، زکوٰۃ نکالتا، حج کرتا، یہ مسلمان. مومن کون ہے؟ اللہ پر ایمان لاتا، اللہ کے رسولوں پر ایمان لاتا، اللہ کے فرشتوں پر ایمان لاتا، اللہ کے کتابوں پر ایمان لاتا، قیامت کے دن پر ایمان لاتا، اور اچھی بری تقدیر پر ایمان لاتا، یہ مومن. اچھا، اگر ہم ایک مثال کے ذریعے سے اگر ہم سمجھنا ہے تو مومن اور مسلمان میں کیا فرق ہے، ہم ایک مثال کے ذریعے سے سمجھ کے انشاءاللہ ہم اپنی بات کو آگے بڑھائیں گے. مثال کے طور پہ مومن کا معنی کیا ہے؟ مومن عربی کا لفظ ہے، اس کا معنی کیا ہوتا؟ مومن کا معنی ایمان والا. اچھا، ایمان والا، یہ والا کا ایمان کے ساتھ میں کیا لفظ لگا؟ والا. یہ والا کا لفظ ایمان اور ایمان والا میں فرق ہے. ایمان والا کس کو بولتے ہیں؟ اس کی مثال جیسا کہ دودھ والا، دودھ والا کس کو بولے؟ جس کے پاس دودھ کا ذخیرہ ہے، یعنی زیادہ مقدار میں اس کے پاس دودھ ہے، اور اس دودھ سے وہ خود بھی فائدہ اٹھاتا ہے اور دوسروں کو بھی فائدہ پہنچاتا ہے. اسی طرح سے مٹھائی والا ہے، کسی کو مٹھائی والا بولتے. بامبے کے اندر ہم دیکھے تھے سلیمان عثمان مٹھائی والا، بول کے بڑا بورڈ لگا، بہت مشہور دکان ہے وہ. اس دکان کی میں پبلسٹی نہیں کر رہا ہوں، مثال سمجھانے کے لیے. ہمارے کو یہ والا بامبے سائڈ میں زیادہ دکھتا ہمارے کو، وہ کیا مٹھائی والا، کہیں پہ لکھا دودھ والا، کہیں پہ لکھا بمبو والا. اب بمبو کی دکان اس کی بڑی، اب اس کے پاس بمبوؤں کی بڑی مقدار میں بمبو اس کے پاس موجود ہے. ہاں، اسی طرح کوئی جو ہے دودھ والا بورڈ لکھا ہوا تھا، دودھ گھر یا دودھ والا، مٹھائی والا، عطر والا، اس طرح سے یہ والا جو لگا ہوا ہے. تو یہ والا جب لگ جاتا ہے تو سمجھو وہ جس چیز کا مالک ہے وہ خود بھی اس سے فائدہ اٹھا رہا اور دوسروں کو بھی فائدہ پہنچا رہا. دودھ والا کیا کرتا؟ خود بھی دودھ سے فائدہ اٹھا رہا اس کے دودھ سے، اور دوسروں کو بھی فائدہ پہنچا رہا.
इसी तरह से मिठाई वाला उन भी मिठाई खाता कि नहीं खाता। मिठाई वाला वो मिठाई से वो खुद भी फायदा उठाता है और दूसरों को भी फायदा पहुंचाता है। यानी जिसके पास जो चीज की मिकदार ज्यादा है उसके साथ में वो वाला रखता, समझ में आ रही बात। अब दूध वाला बोले तो हम दूध इस्तेमाल करते नहीं करते, हमारे को दूध वाला बोलते हैं, हमारे को मिठाई वाला बोलते हैं, मिठाई खाते ना हमें भी, हाँ लाके बच्चा पास हुआ तो मिठाई का डब्बा आ गया, बच्ची का रस्म हो गया तो मिठाई का डब्बा आ गया, मिठाई हम खाते कि नहीं खाते, खाली खाली भी लाके खा लेते ना भाई। हाँ। तो हमारे को मिठाई वाला क्यों नहीं बोल रहे, हम बनाते नहीं होने से, बेचते नहीं, क्योंकि हमारे पास मिठाई की मिकदार ज्यादा नहीं है। हमारे पास जो मिठाई है वो सिर्फ हमारे हद तक के लिए महदूद है, हम जो मिठाई लाते हैं सिर्फ हमारे घर के लिए इस्तेमाल के लिए लाते हैं, हम दूसरों को हम लाते से मिठाई से दूसरे फायदा नहीं उठा रहे। तो इसी तरह से ईमान वाला बोले तो ईमान इंसान का इतनी मकदार में हो, उसका ऐसा ईमान कभी हो, ऐसा ताकतवर जो है ईमान उसका हो, इतना सख्त और ताकतवर ईमान हो कि उसके ईमान से वो खुद भी फायदा उठाए और दूसरों को भी फायदा उठाए। हमारे ईमान से दूसरे लोग भी फायदा उठाना, हमारे चलने को देख के लोग फायदा उठाना, हमारे पढ़ने को देख के लोग फायदा उठाना, हमारे आदतों को देख के लोग फायदा उठाना, हमारे अखलाक को देख के लोग फायदा उठाना, हमारी जो है ताईद और नुसरत को देख कर लोग जो है फायदा उठाना, हमारी इबादतों को देख करके लोग फायदा उठाना, हमारे तमाम मामलात को देख करके भाई देखो ये कैसा इंसान है, ये नमाजों का पाबंद है, ये रोजों का पाबंद है, ये अखलाक का पाबंद है, ये अखलाक किरदार वाला है, ये सच्चाई का मालिक है, ये झूठ नहीं बोलता, ये फरेब नहीं करता, ये धोखा नहीं देता, ये ईमान इसका बड़ा कवि है, ईमान इसका पुख्ता है, हमें इससे सीखना चाहिए, हमें इससे दर्स लेना चाहिए, हम इसके अखलाक इससे सीखेंगे, इबादत इससे सीखेंगे, इसके तमाम मामलात हम इससे सीखेंगे। देख ईमान वाला जब रास्ते में जाता है तो लोगों के लिए तबलीग करते हुए जाता है। हकीकी मोमिन कौन होता है, जो उस लोग उसको देख करके अमल करना शुरू कर दें, उनके ईमान में जो है तजलजुल पैदा हो जाए, उनके ईमान में जो है लर्जा पैदा हो जाए और जो है एक जोश जज्बा पैदा हो जाए कि मुझे भी ऐसा बनना है। आपके पास आएगा भाई मुझे ये मसला बताइए, मुझे ये मामला बताइए, इस तरह का एक इंसान मोमिन जो है हमें बनना है, वो हकीकी मोमिन है। वरना ईमान हम सबके पास है, ईमान हम सबके पास है, जिस तरह दूध सब लोग इस्तेमाल करते हैं लेकिन सबको दूध वाला नहीं बोला जाता, इसी तरह ईमान वाले हम जब बनेंगे, जब हमारा ईमान पुख्ता होता है। अल्लाह, बात समझ में आ रही ना। देखिए इसी तरह से अब देखिए, हर मोमिन मुसलमान हो सकता है, हर मोमिन मुसलमान हो सकता है, लेकिन हर मुसलमान मोमिन नहीं हो सकता। हर मोमिन मुसलमान तो होगा लेकिन हर मुसलमान मोमिन नहीं होता, समझे। नमाज पढ़ रहा, रोजे रख रहा, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान बोलेंगे आप उसको, लेकिन अंदर से जो है झूठ भी बोल रहा, फरेब कर रहा, धोखा दे रहा, समझे नहीं, शिर्क बिदात खराफात सारे बुराइयां उसके अंदर मौजूद हैं, नमाज पढ़ रहा, रोज पढ़ रहा, तो खाली नमाज रोजा रख लेने से मोमिन नहीं होता है। ईमान वाला बोले तो अल्लाह पर ईमान लाना, अल्लाह पर ईमान लाना बोल तो क्या हो, मैं अल्लाह पर ईमान ला लिया मैं मोमिन, ऐसा बोलते तो मोमिन नहीं। आमंतु बिल्ला बोलते मोमिन नहीं होते, आमंतु बिल्ला बोलते मोमिन नहीं होते। अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर तू ईमान लाता है तो फिर अल्लाह तबारक व तआला के तमाम अहकाम तेरे ऊपर आयद होते हैं और तेरी जिम्मेदारी है कि अल्लाह तबारक व तआला के तमाम अहकाम की तू पाबंदी करे, अल्लाह तबारक व तआला के बताए हुए तमाम अहकामात को अमल में लाने वाला अल्लाह पर ईमान लाने वाला कहलाएगा, समझ रहे। तमाम और अल्लाह तबारक ताला जिन कामों से मना करे उन कामों से रुकने वाला नबी अल्लाह तबारक ताला पर ईमान लाने वाला कहलाएगा। ईमान लाया अल्लाह पर बड़ा, लेकिन अल्लाह की बात ही नहीं मान रहा, अल्लाह का हुक्म ही नहीं मान रहा, अल्लाह के हुक्मों को तोड़ दे रहा, दिन सुबह से लेके शाम तक कितने अल्लाह के अहकाम ये मुसलमान मोमिन तोड़ रहा है। आज हमारे हाथों से और हमारे आमाल से, हमारे जो है चाल ढाल से, हमारे मामला से, हमारी इबादतों से, हमारे लेन देन से, हमारे तमाम के तमाम मामला से हर घड़ी हर लम्हा अल्लाह के हुक्म हमसे टूट रहा है और हम अपने आप को मोमिन ईमान वाला कह रहे हैं। तो ये ईमान वाला नहीं,
اللہ پر ایمان لایا کا مطلب تمام کے تمام احکامات کی پابندی تو کرنا، اللہ کا تقویٰ تمہارے دلوں کے اندر ہونا، تقویٰ اختیار کرنے والا اللہ پر ایمان لانے والا ہوتا ہے. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام طریقوں کو اپنی زندگی کے اندر لانا اور نبی کے طریقے کے علاوہ کوئی اور طریقہ اختیار کر رہا ہے، چاہے وہ عبادات میں ہو، چاہے وہ معاملات میں ہو، چاہے وہ شادی بیاہ کے معاملے میں ہو، چاہے لین دین کے معاملے میں ہو، چاہے اخلاق کے معاملے میں ہو، چاہے کردار کے معاملے میں ہو، تمام کے تمام معاملات میں نبی کے طریقے کو سامنے رکھتے ہوئے نبی کے طریقے کے مطابق تم عمل کرو گے تو تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے کہلاؤ گے. واللہ تمہارے زبان سے یہ کہلا کہ میں نے رسول پہ ایمان لایا تو یہ ایمان تمہارا کام فائدہ نہیں پہنچائے. یہ ایمان والا ہنسی مذاق نہیں، یہ ایمان والا بولتا حقیقی مومن یہ ہوتا ہے. اسی طرح سے جس طرح فرشتوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو احکامات دے دیے ہیں اس پر ایمان لانا کہ فرشتے ایک مخلوق ہیں، اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے، ان فرشتوں میں فلانا فرشتے کو اس کام پہ لگایا ہے، فلانا فرشتے کو اس کام پہ لگایا ہے، یہ تمام چیزوں کو جو ہے یقین کے ساتھ ماننا، اس میں شک شبہ نہیں رہنا، آخرت کے دن پہ ایمان، کتابوں پہ ایمان، اللہ کے رسولوں پر ایمان، اللہ کے جو ہے کتابوں پہ اور جو ہے قیامت کے دن پر اور اچھی بری تقدیر پر، جس طرح سے ان چھ چیزوں پہ جس طرح سے ایمان لانا ہے اس طرح سے ایمان لائیں گا تو وہ مومن کہلائے گا عمل کے اعتبار سے. اور مومن اور مسلمان میں فرق ہے. سمجھتے ہیں کہ مسلمان آدمی کلمہ پڑھتے مومن ہوگا؟ نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرما رہے ہیں قالت العرب آمنا، یہ دیہاتیاں یہ دیہات والے یہ گاؤنٹی لوگ آ کر کے بولے کہ ہم ایمان لائے. کیا بولے؟ ہم ایمان لائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا بولا؟ قل لم تؤمنوا. اے نبی ان لوگوں کو آپ کہہ دیجئے کہ یہ مت کہو کہ تم ایمان لائے. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. یہ مت کہو کہ ہم ایمان لائے، ولكن قولوا اسلمنا، لیکن کہو کہ ہم اسلام لائے. ابھی تم اسلام لائے، ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. ابھی تمہارے دلوں کے اندر ایمان داخل نہیں ہوا، ایمان راسخ نہیں ہوا. ایمان جس طرح سے تمہارے دلوں کے اندر آنا اس طرح سے ایمان ابھی تمہارے دلوں کے اندر نہیں جمع. وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُمْ مِنْ بِنَعْمَالِكُمْ شَيْحًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورُ رَحِيمُ. کیونکہ ابھی تمہارے دلوں میں ایمان راسخ نہیں ہوا. اگر تم اللہ رسول کی فرما بردانی کرنے لگو گے، اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما برداری کرنے لگو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اعمال میں سے کچھ کم نہیں کرے گا. اللہ رسول پر ایمان لانے کا مطلب کیا؟ جس طرح سے اللہ اور اللہ کے رسول نے جو حکم دیا اس پہ بجاواری کرو، اور جس چیز سے روکا اس سے رک جاؤ، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ایک عمل کو ضائع نہیں کریں گے، پورے کا پورا بدلہ تم کو ملنے والا ہے. اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات اور نبی کے احکامات کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں اور بیچ میں کبھی غلطی سے کوتاہی سے لفظش ہو جاتی ہے، کوئی گناہ ہو جاتا ہے، تو اللہ فرما رہا ہے میں بخشنے والا ہوں، لیکن تم پہلے ویسا ایمان تو لاؤ جیسا میں چاہتا ہوں. پہلے ایمان تو ویسا لاؤ جیسا میں چاہتا ہوں. اب تمہارے غلطیوں کو تمہارے گناہوں کو معاف کرنے والا بخشنے والا میں ہوں، لیکن تمہارے ایمان میں ایک کھوٹ ہے، تمہارے ایمان میں کمزوری ہے، تمہارا ایمان بوتا ہے، کمزور ہے. کمزور ایمان ہے تمہارا، پختہ ایمان بناؤ، ایمان والے بنو، ایمان والے کہ تمہارے ایمان سے تم خود بھی فائدہ اٹھاؤ اور لوگوں کو بھی فائدہ پہنچاؤ. ایسا جو ہے ایمان والا بننا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ ایک اور جگہ پہ فرما رہے ہیں، جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے آیت تلاوت کی تھی، سورہ انفال کی آیت نمبر 2 ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں انما المؤمنون الذین وجلت قلوبهم. انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم. مومنوں کی شان یہ ہے، مومن وہی
مومن کون ہے؟ اب یہاں پر مومنوں کی تین صفات اور تین نشانیاں اللہ تبارک و تعالیٰ بتا رہے ہیں. یہ تین نشانیوں کو ہم اپنے اندر ڈھونڈنا ہے, ٹھیک ہے, ڈھونڈیں گے. تو کیا بولا اللہ تبارک و تعالیٰ؟ پہلی نشانی, اِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ, جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر اذکار ہوتا ہے, اللہ کی باتیں جب بتائی جاتی ہیں, جب اللہ کے احکامات سنائے جاتے ہیں, جب اللہ رسول کی بات ان کے سامنے پہنچائی جاتی ہے, بیان کیا جاتا ہے, جمعہ کے خطبے سنائے جاتے ہیں, جمعہ کے خطبے میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے, رسول اللہ کی تعلیمات بتائی جاتی ہیں, ایسے مجلسوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو ہے احکامات بتائے جاتے ہیں, جنت دوزخ کا جو ہے نظارہ بتایا جاتا ہے, گناہ کے کام بھی, معاشرت کے کام بھی بتائے جاتے ہیں, نیکی کے کام بھی بتائے جاتے ہیں, کامیابی کس چیز میں ہے یہ سب بتائی جاتی ہے. قرآن و حدیث کی تعلیمات کو عمل میں لانا اور اس کو لوگوں کے اندر عام کرنا, اللہ رسول کی تعلیمات کو عام کرنا, یہ سارے باتیں جب بتائے جاتے ہیں, اللہ کی بات, اللہ کا ذکر جب ان کے سامنے کیا جاتا ہے تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں. ان کے دل کیا ہوتے ہیں؟ لرز جاتے ہیں, کانپتے ہیں, تھر تھراہٹ شروع ہو جاتی ہے ان کے اندر جب اللہ کا ذکر ان کے سامنے, اس دین کے بارے میں جب بتایا جاتا ہے, جہنم کے بارے میں بتایا جاتا ہے, تو یہ باتیں سن کر کے ان کے اندر کب کبھی پیدا ہو جاتی ہے, ہوتی ہمارے اندر. اللہ کی قسم میرے بھائیوں, کتنے بیانوں میں ہم بیٹھے, کبھی ایک مرتبہ ہمارے دل کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہوا؟ ہمارے ایمان میں ذرا کبھی اضافہ ہوا؟ نہیں ہوا. اللہ کی قسم ہم اللہ سے ڈرتے نہیں ہیں. اللہ سے ڈرنے والا ایسا ہوتا ہے جب اللہ کا ذکر ان کے سامنے آتا ہے تو کانپ اٹھتے ہیں. یہ مومن کی حقیقی نشانی ہے, یہ حقیقت میں مومن کی نشانی, پہلی نشانی. اِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, اور جب ان کے سامنے اللہ کی آیتوں کا تلاوت کیا جاتا ہے, اللہ کے قرآن کو پڑھا جاتا ہے, قرآن کو پڑھ کے سمجھایا جاتا ہے, اللہ کی آیتیں جب ان کے سامنے پڑھا جاتا ہے تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, بڑھوتری ہوتی ہے. یہاں ایمان میں روز بروز گھٹتا جا رہا ہے ہمارا ایمان, ہمارے ایمان میں. بھائی ایمان میں اضافہ کا مطلب کیا ہے؟ کوئی بول سکتے ہیں میرا ایمان میں اضافہ ہوا؟ میں آج یہ مجلس سے اٹھا, اس مجلس کے اندر جو بیان کیا گیا اس کو میرے دل کے اندر بٹھا لیا اور پھر فوراً اس پہ عمل شروع کر دیا. پورا نہیں, کم از کم تھوڑا تو بھی کوشش کرو, کوشش کرو. اللہ بول رہے تم ایک بارش آؤ, ایک ہاتھ آؤ, میں دو ہاتھ تمہاری طرف آتا ہوں. تم چل کے آئے تو اللہ بول کے آتا بول رہا ہے, ہم چلنے کی کوشش نہیں کرتے. اللہ کی طرف, اللہ کے دین کی طرف, اللہ کے راستے کی طرف ایک قدم بھی ہم آگے بڑھانا نہیں چاہتے. ہمارے ایمان میں اضافہ کہاں ہوتا؟ ہمارے اعمال میں اضافہ ہونا تو سمجھو ایمان میں اضافہ ہوا. آج ایک دن, آج روزانہ آدمی ایک نماز پڑھ رہا ہے, بیان سنا, کانپ اٹھ گیا, ارے نہیں, کم از کم دو تین نمازیں شروع کر دیا. اصل تو چاہیے کہ پورے پانچ نماز شروع کر دینا, لیکن کم از کم تھوڑا تو اضافہ ہوا. تھوڑا تھوڑا کر کے تو آپ جو ہے پورے پہ آؤ. ہم پورے کو آنا نہیں چاہتے, ہم ذرا بھی آگے بڑھنا نہیں چاہتے, تو پھر ہمارا ایمان میں اضافہ کہاں سے ہوگا؟ زادت ہم ایمانا تلیت علیہم آیاتہ, اللہ کی آیتیں ان کے اوپر تلاوت کی جاتی ہیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, بڑھوتری ہوتی. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ, اللہ تیسری نشانی. کیا بول رہے اللہ تعالیٰ؟ وہ اللہ پہ اپنے رب حقیقی کے اوپر توکل رکھتے ہیں, بھروسہ کرتے ہیں. ہمارے اندر یہ بھی نہیں اللہ پہ بھروسہ چاہیے. ہمارا بھروسہ پورا باباؤں پہ, ہمارا بھروسہ دکان پہ, ہمارا بھروسہ نوکری پہ, ہمارا بھروسہ فلاں پہ, ہمارا بھروسہ فلاں پہ, اللہ پہ ہمارا بھروسہ ہی نہیں, اللہ پہ ہمارا بھروسہ نہیں. یہ تین بہترین نشانیاں مومنوں کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ایک آیت کے اندر جو ہے بتا دیا. ایک آیت کے اندر, اب ان آیتوں کے اندر میرے بھائیوں تین جو ہے تین قسم کے لوگ آتے ہیں, تین نشانیاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا. جب
سب سے پہلے کیا ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ان کے سامنے آتا ہے تو ان کے دل جو ہے خوف اور دہشت سے کانپ اٹھتے ہیں, خوف اور دہشت سے کانپ اٹھتے ہیں. دوسرے جب وہ اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو جو ہے ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. اور تیسرا جو ہے, تیسرا کیا ہے, اللہ کی ذات پر وہ بھروسہ رکھتے ہیں, اپنے رب پر وہ پورا بھروسہ رکھتے ہیں. یہ تینوں چیزیں, اگر ان تینوں چیزوں کے اوپر اگر ہم غور کریں گے موجودہ آج کے دور کے مسلمانوں میں اگر اس پر کتنا عمل ہے تو میرے بھائیوں بہت گنا چنا پتا نہیں کوئی ملیں گے نہیں ملیں گے. نہیں, یہ تین نشانیوں سے آج مسلمان دور ہیں. آج کے مسلمانوں میں یہ علامتیں نہیں پائی جاتی, آج کے مسلمانوں میں یہ تین علامتیں نہیں پائی جاتی. اب دیکھیں گے یہ تین علامتوں کی جو ہے صفتیں جو پہلی قوموں پہ یا صحابہ کرام کے اندر یا ہمارے سے پہلے جس وقت جو ہے یہ قرآن نازل ہوتا تھا یا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے لوگوں پر بھی جو ہے یہ جو ہے اللہ کا خوف کیسا ہوتا تھا, یہ دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ سب سے پہلی نشانی اور صفت جو بتائی کہ وہ جو ہے ان کا دل جو ہے اللہ کے در سے کانپ جاتا ہے جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ بنی اسرائیل کے ایک شخص کا ذکر کیا جس کا نام کفیل تھا. کفیل نام کا وہ شخص تھا, بڑا ہی سیاہکار اور گنہگار تھا, بہت ہی سیاہکار اور گنہگار, بدکار تھا, برائیوں میں مبتلا تھا, گناہوں میں پڑاتا ہوا تھا. ایسا شخص ایک مرتبہ اس نے ایک عورت سے, ایک لڑکی سے, نوجوان لڑکی سے جو ہے اس نے یہ معاہدہ طے کر لیا کہ 60 دینار دے کر کے, 60 دینار دے کر کے وہ اس لڑکی کے ساتھ زنا کرے گا, اس لڑکی کے ساتھ وہ بدکاری کرے گا. لڑکی اس کے اوپر آمادہ ہوئی, جب معاملہ دونوں کا ملنے کا آیا تو لڑکی جو ہے خوف سے ڈر سے کانپنا شروع کر دی, خوف اور دہشت سے اللہ کے ڈر اور خوف سے کانپنا شروع کری. یہ کفیل نے کہا بلا کیا ہے تو کانپ رہی, کیوں اس طرح سے, کیا معاملہ ہے تیرے ساتھ, کیا ہے اتنا یہ بول گیا, بول کے تو اتنا ڈر رہی, اتنا کانپ رہی کیا ہے؟ بولا مجھے اللہ کا ڈر ہے, اللہ کا ڈر ہے, میرے جسم کو کوئی آج تک ہاتھ نہیں لگایا, میرے عزت کو کوئی تار تار نہیں کیا. کفیل اللہ سے ڈر اور اپنے اوپر رحم کھا اور میرے اوپر بھی رحم کھا, مجھے اس برائی میں مبتلا ہونے سے بچا لے, اپنے آپ کو بھی بچا لے, مجھے اللہ کا خوف ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ آج تک میں جو ہے میری عزت کی, میری آبرو کی, میرے جسم کی میں نے حفاظت کی ہے, آج تو میرے جسم کی میری عزت کو تار تار کرنے جا رہا ہے, میرے عزت کو نیلام کرنے جا رہا ہے, میری بکارت کو توڑنے جا رہا ہے, تو اللہ کا خوف کا اور مجھے بھی اللہ کا, اللہ کے خوف سے مجھے بھی جو ہے بچنے ڈرنے دے اور اس برائی سے جو ہے مجھے اپنے آپ کو روکنے میں چاہتی ہوں, اس میں تو میری مدد فرما, اللہ سے جو ہے تو ڈر. تو کہیں ایک برائی تو پہلی مرتبہ کر رہی ہے اور اتنا کانپ رہی ہے, ایک برائی تو اب تک تو کہتی ہے کہ میں نے کبھی اس طرح کا کام نہیں کی, جب پہلی مرتبہ ہے تو پہلی مرتبہ تو اتنا ڈر رہی, اتنا کانپ رہی. میں اگر پوری پہلی مرتبہ اتنا کانپ رہی, اتنا ڈر رہی, تو مجھے کتنا ڈرنا چاہیے کہ میری ساری زندگی یہ بدکاریوں میں گزر گئی, ساری زندگی اللہ کی نافرمانیوں میں گزر گئی, ساری زندگی گناہوں میں, سیاہکاریوں میں گزر گئی, بدکاریوں میں اور فحاشیوں میں اور طرح طرح کے گناہوں میں میری زندگی گزر گئی, تو مجھے اللہ سے کتنا ڈرنا چاہیے, اللہ کا خوف میرے اوپر کتنا طاری ہونا چاہیے, میں نے آج تک کتنی برائیاں کی, کتنی بدکاریاں کی, کتنے لوگوں کی, کتنی عورتوں کی عزتیں میں نے جو ہے توڑی ہیں, ان کی عزتوں کو لوٹا ہے, لیکن کبھی میرے اوپر خوف طاری نہیں ہوا, کبھی مجھے اللہ کا خوف پیدا نہیں ہوا, لیکن آج آج اس عورت کی نصیحت, اس لڑکی کی نصیحت آمیز چند باتوں کی وجہ سے اس کا دل بھی کانپ اٹھا. اب اس کے اندر بھی جو ہے ایمان کا جذبہ پیدا ہو گیا, اللہ کا خوف آ گیا, مجھے تیرے سے زیادہ ڈرنا چاہیے, تجھے تیرے سے زیادہ میں اللہ کے خوف سے, اللہ کے ڈر سے, اللہ کے